جی سٹارٹ جی جی آج کے افطار کے بارے میں کچھ بتائیں جی ماشاء اللہ برطانیہ افطار پارٹی کا اہتمام جو ہے وہ نیک شگون ہے، اس سے نہ صرف مختلف قومیتوں کی جو پاکستانی عام ہے باہمی اکٹھے ہوتے ہیں بلکہ برتنوں کا برتنوں کا ہوتا ہے، اور اس قسم کی پارٹیوں کا افطار پارٹیوں کا انعقاد جو ہے سیاسی سماجی مذہبی حوالے سے مضبوط اور ملی بیداری کے ثبوت کا سبب ہے۔